السلام علیکم، یو آر آن ایئر. السلام علیکم، مجھے مفتی صاحب سے کوشچن کرنا تھا جی کیجیے. کہ ہم یو ایس میں رہتے ہیں، تو وہ میرے ہسبینڈ باہر کام کرتے ہیں، جیسے اوبر وغیرہ ہو گیا ایسے کچھ. تو جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو اگر موسم اچھا نہ ہو، کوئی اچھی جگہ پاک جگہ نہ ہمیں ملے، تو کیا ہم گاڑی میں نماز پڑھنے کی ہمیں پرمیشن ہے؟ اس کے بارے میں انفارمیشن کیجیے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. جی بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. اچھا سوال کیا آپ نے. اس میں سے اگر موسم اچھا نہیں سے مراد یہ ہے کہ باہر برف ہے، برف پڑی ہوئی ہے اور باہر کی جگہ نہیں کہ جہاں اتر کے نماز پڑھ سکتے ہیں، یا یہ کہ وہ باہر اگر نکلیں تو خطرہ ہے کسی جانور کے نقصان تکلیف پہنچانے کا خطرہ ہے، تو ایسے کسی بھی قسم کے خوف کے حالات ہیں یا موسمی اثرات ایسے ہیں کہ باہر آپ نکل نہیں سکتے ہیں، تو اور وقت نماز کا ہو گیا پڑھنا ہے، پھر آپ گاڑی کو قبلہ ڈائریکشن کر کے پھر آپ گاڑی کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں، تب اجازت ہے. لیکن اگر ایسی صورتحال نہیں ہے تو پھر گاڑی میں پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن قبلے کا تعین جو آپ کو کرنا چاہیے کہ گاڑی کو اسی ڈائریکشن میں پارکنگ لاٹ میں. اول تو یہ ہے کہ بہت سی جگہوں پہ سروسز مل جاتے ہیں یا ایسی جگہ مل جاتی ہیں کہ جہاں آپ نماز پڑھ سکیں، لیکن اگر بالفرض تمام راستے مسدود ہیں تو پھر آپ گاڑی کے ڈائریکشن کے قبلہ رخ کر کے کھڑی کریں اور پھر اس کے اندر بیٹھ کے پھر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، تب اس کی آپ کے لیے گنجائش ہے. جی حضرت، میں یہ فالو اپ سوال یہ پوچھوں گا کہ جیسے لوگ بسوں میں سفر کر رہے ہوتے ہیں، ٹرینوں میں سفر کر رہے ہوتے ہیں، جہاز میں تو جگہ مل جاتی ہے لیکن ان جگہوں پہ جگہ نہیں ملتی بسوں میں یا ٹرینوں میں، یا اپنی ہی گاڑی میں اگر سفر کر رہا ہوں، کوئی ایک گاڑی چلا رہا ہو اور نماز کا وقت ہو جائے، تو کیا نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ اب اس میں قبلہ کی ڈائریکشن اگر کر سکتا ہے یا گاڑی اسی ڈائریکشن پہ جا رہی ہے، اور یہ احوال ایسے ہیں کہ آپ دائیں بائیں جو ہے نا وہ جگہ بھی نہیں ہے، موسم مسئلہ ہے، خوف ہے، تو گنجائش ہے. لیکن اگر جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ موسمی اثرات بھی ایسے نہیں اور آپ کی گاڑی قبلے ڈائریکشن میں نہیں ہے، تو پھر آپ کو روک کے اس کو ڈائریکشن صحیح کر کے پھر ڈائریکشن صحیح کرنی ضروری وہ ضروری ہے. بہت خوب، بہت شکریہ.